چین میں تباہی مچانے والی کورونا وائرس کا پہلا کیس ظاہر ہونے کے بعد لوگوں میں خوف و ہراس پھیل گیا. مزید تفصیل عابد میمن نمائندہ جیلو نیوز کی اس رپورٹ میں. جی چین میں تباہی مچانے والی کورونا وائرس کے دو کیس ظاہر. پہلا کیس ظاہر ہونے کے بعد پاکستان ملک بھر میں خوف پھیل گیا. تفصیل مطابق بتاتے چلیں گے, پاکستان میں کورونا وائرس کے دو کیس سامنے آ گئے. سندھ کے صحت خاتے تصدیق کرتے ہوئے بولا کہ کچھ دن پہلے ایران سے جہاز کے ذریعے کراچی پہنچا ہوا نوجوان کورونا وائرس میں مبتلا ہے. متاثر نوجوان کا نام یحییٰ جعفری اور اس کا خاندان بھی مخصوص وارڈ میں منتقل کیا گیا ہے. صحت خاتے کے ترجمان کا کہنا ہے کہ متاثر خاندان کی خاص نگرانی کر رہے ہیں, جبکہ نوجوان کے ساتھ سفر کرنے والے مسافرین کی ڈیٹا لی جا رہی ہے. جبکہ کراچی, حیدرآباد, سکھر, لڑکاؤں, میرپور خاص اور نواب شاہ کے اسپتال میں آئسولیشن وارڈز قائم. سبسکرائب ٹو نو مائی یوٹیوب چینل.